بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، اهدنا الصراط المستقيم صراط يا كاشف القلب يا واجه الحسين عليه السلام، اكشف قلبي وقلب المؤمنين بحق اخيك الحسين عليه السلام. يا رب محمد وال محمد، صل على محمد وال محمد، واجل فرج ال محمد صلوات. جتنے حاضرین مجلس تشریف فرما ہیں، اپنے اپنے مرحومین واسطے، بالخصوص لاوارث مومنین مرحومین اور شہداء ملت کی بلندی درجات واسطے مل کے صلوات. جتنے مولانے اللہ تشریف فرما ہیں، تمام دی صحت و سلامتی واسطے سونی صلوات. سارے مل کے عبادت سمجھ کے باہر گیا پاتے جب ظہور بستے بلندر سلام. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ اہل علی، مشکل مشاہد بلند کر کے نعرہ کرنا چاہنا، جس کو باپ کی زیارت
اپنی مصلی پر ہو. Thank you.
उस मकाम पे जी भी पहुंच
کبھی نہیں اولاد نے پتھر چایا ہے ہم سائی اس دے کے اندر نہیں ہے اے کبھی یہ ہو جڑا ساتھ قرآن پڑھدا ہے ہم سائی اتے اس تیرا کیڑا نقصان کیتا ہے اے کبھی نہیں اتے دا کوئی جرم نہیں ہے تے پیو تے میرے پیو نو مارے میں بدلا دے دیا یہ بدلیا دے لفظ نہیں جچھی سنے بی بی پریشان وال ہو تو ہٹ جائے غازی دی شان دے پاسے میں کے بی بی آئیے غازی سمیل وال بیکی میرے پاس اے کمینی میرے پیدا دے وال کرے لیے دکرن دے بے زہر دب دب حکم ہے بی بی دے لفظ کے غازی دے سر دے سام کو پرواز کی دی ہے شہر دے سر دے چکر لیے دے آواز آئیے سامنے حرم ہے جائے پناہ ہے جہاں دے حیدر ہے پھر سنو
ফাইনাল রেটে চলন হবে। চলো ইতনা প্যারা মে আট জনা দক্ষ মান ফরমাওন এক গাল যেই আজকাল মে মেম্বার নে কর রে পেনাম ওবি দেখে যাও কিবলা লোকা দা প্রোগ্রাম হে দুশমন চাহনে এ জিকর রুক যাবে হায় শিয়া সুলি বাদশা হোসেন মে জিকর করে মে দুশমন চাহনে এ জিকর রুক যাবে হায় এস মকসদ ওয়াস্তে বম নামাজ কে কর গোলিয়ে চলা ਨਾਲ ਮਕਸਦ ਹੈ ਇਹ ਜੇ ਕੋ ਰੁਕ ਜਾਵੇ ਬਾਗ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਕਣਾ ਤੁਹਾਡੀ ਤਰਫੋਂ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹਨਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਜਿਤਨੇ ਦਮ ਜਮਾ ਕੇ ਕਰ ਲੈ ਜਿਤਨੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾ ਲੈ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਰੁਕ ਸਕਦਾ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਹਮਾਰੀ ਮੌਤ ਵੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਬਾਇਸ਼ੇ ਮਜਲਿਸ ਸੁਭਾਨ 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 ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਹਮਾਰੀ ਮੌਤ ਵੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਬਾਇਸ਼ੇ ਮਜਲਿਸ अपनी जान भी नजरे इमाम करते हैं सुभान अल्लाह का अगली बड़ी कीमती है जितने जवान बैठे सच में बुजुर्ग दुआ देने हमारी मौत भी बनती है माए से मजलिस हम अपनी जान भी नजरे इमाम करते हैं हमारा खास ताल्लुक है उस कबीले से जहां कटे हुए सर भी कलाम करते हैं ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਕਸੀ
کرنا شروع کیتے اپنے دے مطابق مولا نے اندر سامنے لگا صدر تھوڑے والے کر لیا پوری توجہ ہوئے تیرے پیرے بندے
ہے قبول. اس غم دے سوا شاہ کوئی غم نہ ویکھو. اس دین دی تبلیغ واسطے کسے نبی دے پتر ہی نہیں ہوتے جیسے میرے آقا علی دی ادھیاں. واہ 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 ہے قبول. اسلام نے سے آج تو کوئی غم نہ ویکھو. اور جی مسائل دے دیوے نج میرا دل ہے رج کے مسائل دے ایک ستر اوکھی دے میرے ذہن وچ آ رہی ہے. اس ستر تے پورے ملک وچ بڑی مکانی ہوئی ہے. اور جی پچھلے سال ربیع الاول ایک میسج چلیا کئی ارادہ دلی روشی جب میرے کو یہ میسج پہنچیا نا پڑھ کے میری نرکھی بس گئی ہے. یقیناً تم سن کے رو پوسو. اسلام آباد عدالت ایک سید جج کرسی پہ بیٹھے ہیں. عدالت چھوندے پکار کرنا پکار کرنے کا نال کھڑے میرے کروڑا سلام سید تے سید کرسی پہ بیٹھے پکار کرنے کا نال کھڑے اچانک پکار کر ڈالے پکار کی دیے زینب حاضر ہو. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. بی بی تو علی ہے قبول. تسا سن کے رو پے ہو. اجے کی پکار روکی نہیں ممبر کی قسم ہے سید تو کرسی چھٹ گئی. رو کیا دے اج میرے کو کوئی فیصلہ نہ ہو. بسم اللہ بسم اللہ. جب میرے کو میسج پہنچا میں پڑھ کے میری آنکھیں بس پہ میں نو کیا کیا قسمت علی دی ادھیاں. بسم اللہ. بی بی تو علی ہے قبول فرمان. اسلام دے سوا شاہ کوئی غم نہ ویکھو. اج مزدوراں دی محنت دی ایک ستر ہزار تک پہنچانا چاہتا ہوں. اتنی مکان دے رہی ہے جو علی دی تھی کیا سی مشکل. لفظ اوکھا جب گیا تھا کدی بھی ادھر بیٹھے ہو شام سید کو پوچھا ہے کی ہو جائے امن نے بھائے داری دیا دیا شام نے امن نے بھا کے لفظ اگلا اوکھے بیراد اچھے امن نے بھا کے. بسم اللہ بسم اللہ. پڑی اکھی بس بھی اگر وندہ دے نام دے اتنا دس و چالیس و چالی دن آباد ہو لے یا سال دے بار چالی دن آباد کائنات چھے تو بیڑ شام دیا قیدا نبھا کے چہرا. اسلام دے سوا شاہ کوئی غم بیراد اچھے دم بنا کے جد علی حسین پہنچی ہے نا مدینے دے بہتو جد بزرگ زار کریم تو سنے بی بی دی آواز آئی ہے سجاد بچڑا خیمے اٹھے نصب کر جتھے ٹر دی والی باب لائے بھائی. بسم اللہ بشیر نو آنکھ بنا دی کرے ہو گئے نصب خیمے. میں یا آقا سن مار کے آدھے بشیر بشیر ہاتھ بان کے آدھے جی آقا امام دی آواز دی آواز ہر گلی ہر موڑ تے رات مدینے دے سردار والا. بسم اللہ بسم اللہ. تو سن کے رو پے ہو جدا امام نے گل کی تھی آئی بشیر نہ رو لو سو ماں تو کی تے بشیر نے آدھے مولا ہر گلی ہر موڑ تے اکس مدینے دے سردار والا ہے مگر دادی دے خالی منظر دا واسطے ہی مینوں اتنا دسا میں نبی دے سردار کو کیا آخ. بسم اللہ بسم اللہ. امام دی آواز ہے جو کچھ ہوئے دس قبلہ بشیر منا نہیں کرے نا جڑا روضہ رسول تے آیا نا ٹکرا مار کے آدے پرچامی ہو ہی پتر مارے آئے. بسم اللہ. میں سوچے تھا کڑا لا جڑے نا کی میں پڑھ سکے گا دے مرید کے برداشت کر جدا نام چاہے اسنا حسین مارے ایک چھوٹا جے دا بچہ بشیر کا دامن پکڑ کے آتے کیڑا حسین بشیر آگے رسول نہ دے واسا بچہ آگے وہ منا دی نہ کرے میرا میرا لباس لین کے بے پرواہی نہ کرے میں عباس دا پتر. بسم اللہ. اس وقت دے سوا شاہ کوئی غم نہ دے. بسم اللہ. شہزادہ نے کچھ کروا دیتا ہی بچن
بیبیاں سوال کیا تین مدد کی جو حسین والے بشیر آدھے ہاں بیبی بیبیا بی اور کچھ نہ پوچھتی اور کوئی دس جا لال کوئی آواز بھی ہاں بسم اللہ کیا میں کریم بشیر آدھے ہاں بیبی ہاں بیبیا نے بند میں نہ منتی آواز بھی ہو حسین والے بشیر آدھے بیبی آواز پہلے والے بیبیا نے بند من میں دیا حسین بھی مارے بھی ہو سی مگر ایک منت ہوا اللہ نے نام دے اتنا نسا عباس سے حسین کو مارن والی فوج کتنی آئی بسم اللہ فوج کا نام ہے بشیر نے منہ تے ماتم کیتے ماتم کر دیا دے بی بی فوج ہے 9 لاکھ صدقے جاوا 9 لاکھ کا نام ہے عباس کی اما 4 قدم پیچھا ہٹ گئی رو کیا لیے میرے پتر کی توہین نہ کر 9 لاکھ تو میرا لال ہی نہیں رکھتا بیبی آئیے میں تو پاس سے بات کرتے بڑے ماں اے لفظ جس کے میں مسئلہ پڑھا ہے بیبی آئیے میرے پتر تے لہن دی وجہ کئی ہو بسم اللہ بیبی نے لفظ رکھ بشیر نے بک مٹی نہ چاہ کے سارے چھوائے سین کی وجہ دسی ہے سناوت بشیر علیہ خواب تے چھڑ پئی ہے رو کے آئیے سو
ಈ ಒಂದು ಆಸೆ